देख रहे हैं प्रोग्राम मसला ये है TNN न्यूज़ पर और मैं हूँ आपकी मेज़बान ज़ुबाइर रहमान। इस वक्त कहते हुए बहुत ही अफसोस हो रहा है, लेकिन कहना पड़ रहा है कि मुल्क की तारीख का महंगा तरीन रमज़ान जो है वो जारी है। मुसलसल बढ़ती कीमतों से, पेट्रोल की आए रोज़ बढ़ती प्राइसेस से, मुल्क की महंगाई से जो है हमारे जो दस्तरखान है वो सुकड़ कर रह चुके हैं। एक वक्त था कि जब हम सहरो अफ्तार का बड़ा एहतमाम किया करते थे, लेकिन अब वो एहतमाम गरीब अवाम तो क्या मुतवस्सित तबके के लिए भी मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो चुका है। बहुत से अफराद का हमने सर्वे किया है, बहुत से लोगों से बात की है और सबका यही कहना है, मिडिल क्लास की मैं आपको ये बात बता रही हूँ, गरीब इंसान की तो हम बात ही नहीं कर रहे अभी, मुतवस्सित तबके का ये कहना है कि एक वक्त था कि जब उनका दस्तरखान जो है वो अल्लाह की दी हुई नेमतों से भरा होता था, हर तरह की आइटम जो है वो उस पर मौजूद होती थी। लेकिन अब बहुत भी है तो खजूर, पकोड़े, पानी और उसके बाद खाना खा लिया जाता है। और बच्चे फरमाइश भी करते हैं, जो जिन बच्चों की पहला रोजा होता है, रोजा कुशाई करनी होती है। एक वक्त होता था कि बड़ी अच्छी जो है वो तकरीब मुनक्किद की जाती थी, लेकिन अब वो भी खत्म हो चुका है। जो आपके मोहल्ले में जो इमाम मस्जिद हैं उनको ईद पर नया सूट दिया जाता था, ये रवायात थी जो कि अब खत्म होकर रह चुकी हैं, क्योंकि अब अपने लिए भी ईद पर नए कपड़े सिलवाना मुश्किल हो चुका है। एक तरफ हम महंगाई से जंग लड़ रहे हैं और दूसरी तरफ जो है वो जो हमारे इस वक्त हुक्मरान मौजूद हैं उन्होंने मुफ्त आटे की जो तकसीम है उस पर गरीब आवाम को जो है वो मजाक बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इन तमाम मसाइल पर मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं समीर बासित साहब, रहनुमा तहरीके इंसाफ। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आपने अपना वक्त दिया। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि रमजान मुबारक है, लोग नेमतें समेटते हैं, रहमतें समेटते हैं, लेकिन इस वक्त लोग महंगाई की जंग लड़ रहे हैं, इसके बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आपने इस प्लेटफॉर्म पे मुझे दावत दी और एक मुझे रिप्रेजेंटेटर बनाया पार्टी की तरफ से भी और जो हमारा वाइट कॉलर तबका है उसकी तरफ से भी। अब जो रमज़ान का जहाँ तक सवाल है, पहले छोटे बच्चे से लेकर बड़ों तक हर शख्स को इंतज़ार होता था कि एक माह आता है जिसमें अल्लाह ताला की बहुत सारी रहमतें होती हैं, इबादत का महीना है, उसमें बच्चों से लेकर बड़ों तक को एक शौक़ होता था, सहर से लेकर अफ्तार तक, फिर अफ्तार से लेकर सहर तक। पीछे बहुत से रमज़ान गुजरे हैं, आप इमरान खान साहब का ये दौर ले लें कि जैसे ही उनकी गवर्नमेंट आई, उनके गवर्नमेंट आते ही एक कोरोना जैसी वबा ने जो है वो पाकिस्तान के ऊपर एक मुसल्लत हो गई। उस वबा के अंदर भी इमरान खान साहब ने एक बड़ी कह लें मियाना रवि वाली स्ट्रेटजी लेके चले, जिसमें जो वाइट कॉलर तबका था उसको बड़ी इज्जत के साथ, ठीक है, उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट को बरकरार रखते हुए, महंगाई पर काबू रखते हुए, वो जो दस्तरखान जो सदियों से चला आ रहा था हमारा, उस दस्तरखान को बरकरार रखा उन्होंने। अगर आप इस टाइम को पिछले टाइम से कंपैरिजन करें, इस वक्त जो वाइट कॉलर जो लोग हैं वो बिल्कुल इस गवर्नमेंट की जो जितने भी जो स्ट्रेटजीज हैं उनसे तंग आ चुकी है। महंगाई की सतह आप देख लें 100% क्रॉस कर चुकी है। वो एक वाइट कॉलर के लिए बहुत ही मुश्किल हो चुका है कि वो 2 वक्त का खाना कैसे अरेंज करेगा। वो एक शख्स है जो पहले भी मांगे गुजारा कर रहा था, वो तबका वो आज भी मांगे गुजारा कर रहा है। अगर आटे की कीमत जो है वो 2000 में भी जाती है, उसने फिर भी मांगना है। लेकिन एक वाइट कॉलर जो बंदा है जो हाथ फैला नहीं सकता, जिसकी सेल्फ रिस्पेक्ट है, वो हाथ नहीं फैला सकता, वो आज अपने खाने के लिए भी मजबूर हुआ है। इस गवर्नमेंट की स्ट्रेटजीज, इस गवर्नमेंट की महंगाई के ऊपर कंट्रोल ना होने के बाइस हमारा जो रमज़ान के जो सहर का जो दस्तरखान था वो 10-20 नेमतों से सिमट के 5 नेमतों पे आ चुका है। वो जो हमारा अफ्तार का दस्तरखान था, शायद वो भी ना हो, अब जो हमारा जो अफ्तार का जो दस्तरखान था, जिसमें अल्लाह ताला कहता है कि दस्तरखान पे हज़ारों नेमतें पड़ी होती हैं, ठीक है, 20 नेमतें वहाँ पर अल्लाह ताला की होती थी, उन 20 से वो एक बंदा खजूर और पानी तक महदूद हो चुके हैं। लीडरशिप इस टाइम नून लीग की वो ये नहीं सोच रही कि मिडिल क्लास कैसे गुजारा करेगा। उन्होंने आना है, उन्होंने बिल मंजूर करवाने हैं, उन्होंने अपनी जो उनकी जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है, जो उनके इम्पोर्टेड मिनिस्टर्स हैं, उनके अकाउंट्स बैंक बैलेंस भरना है, उन्होंने किसी की इशारों पे नाचना है। अब रहेगा पिस गया है तो वो मिडिल क्लास जो वाइट कॉलर बंदा है वो पिस चुका है। इस टाइम जो हालात हैं, जो महंगाई है, वो एक आम आदमी के बस से बिल्कुल बाहर है। गवर्नमेंट आए बैठे, जिस एक शख्स की 50,000 सैलरी है उसका बजट बना के दे, नहीं बजट बना सकते।
ان کی عیاشیوں پہ جائیں, ان کی عیاشیاں ختم نہیں ہوتی. پارلیمنٹ ہاؤس میں جاتے ہیں تو گاڑیاں ان کی باہر 4-4 گھنٹے سٹارٹ رہتی ہیں کہ گاڑی ٹھنڈی نہ گرم نہ ہو جائے, اے سی بند نہ ہو جائے. غریب کی طرف جائیں تو آپ اس کو بجلی بھی نہیں مہیا کر رہے, جو بجلی مہیا کر رہے ہیں ود ان ویکس وہ ریٹس اوپر جا رہے ہیں. اسی طریقے سے آپ بازار کا ریٹ دیکھ لیں, آپ کی بیوروکریسی کہاں پہ ہے. وہ ہماری جو بازار میں جو منڈیاں ہیں, جو فروٹ منڈیاں ہیں, سبزی منڈیاں ہیں, وہاں پر بیوروکریسی کا کوئی کام نہیں ہے, کوئی عمل دخل نہیں ہے, کوئی ریٹ کنٹرول نہیں کر رہی, کوئی پرائس کنٹرول کمیٹی نہیں ہے ان کی. اس ٹائم ان کے جو صرف ایک جو ان کا جو اٹینشن ہے اس گورنمنٹ کی, وہ عوام نہیں ہے. انہوں نے جب بھی آئے, آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, انہوں نے ہمیشہ وہ پالیسیز بنائی ہیں جس سے عوام کو رسوائی ہو, جس سے عوام کی سیلف رسپیکٹ ڈیمیج ہو. ٹھیک ہے, ان کا جو فوکس ہے وہ صرف اس چیز پہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو سیکیور کیسے کرنا ہے. ان کو غرض نہیں ہے رمضان ہے, شعبان ہے, کون سا ہے. بیوروکریسی غائب ہے. پھلوں کے جو ریٹ ہیں, جو 100-150 کا سیب تھا وہ 400 تک پہنچا ہے. ہم نے خود دیکھا ہے. کیلے جو کہ شاید 100-150 روپے درجن تھے, شاید اس سے بھی کم, وہ بھی 300-400 تک پہنچ چکے. اس کے علاوہ بہت سے پھل ہیں جس کا ہم ابھی ذکر کرنا بھی جو ہے نا وہ کافی لمبا ہو جائے گا. لیکن سوشل میڈیا پر کمپین شروع ہو جاتی ہے, جی پھلوں کا بائیکاٹ کرتے ہیں. بیوروکریسی غائب ہے. جنہوں نے پرائس کنٹرول کرنی ہے وہ نہیں ہے, اور اس میں بھی نقصان انہی کا ہے جو کہ ان کو بیچ رہے ہیں. تو اس کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیں, اب چیز یہ کہ میں نے آپ سے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ جو بیوروکریسی ہے جو گورنمنٹ کے انڈر آتی ہے, جنہوں نے پرائس ریٹ کنٹرول کرنا ہے, انہوں نے تو اپنا کام کرنا اس لیے نہیں ہے کہ ان کو تو اوپر سے کوئی پریشر ہی نہیں ہے. جب تک ان کو پریشر نہیں ہوگا کہ بھئی پریشر کب ہوگا, جب ایک حکمران کو جو نیچے عوام ہے اس کا درد ہوگا, اس کا دکھ ہوگا. وہ درد تو ہے نہیں. جب درد نہیں تو انہوں نے بیوروکریسی کو ایکٹیو نہیں کرنا. جب بیوروکریسی ایکٹیو نہیں ہوگی تو ایک جو ہے وہ شاپ کیپر سے لے کر منڈی, اور منڈی سے جو وہاں پر ہول سیل ریٹ ہوتے ہیں ان سے لے کر جو پیچھے سے کاشت کرتے ہیں, ہر بندے نے اپنی منمانی کے ریٹ لگائے ہوئے ہیں. اب ڈیمیج اس میں ایک وائٹ کالر اور امیر آئے گا, وہ فروٹ لے کے چلا جائے گا. امیر سے تار ہوتا جا رہا ہے, غریب سے تار ہوتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, مڈ میں جو پس رہا ہے وہ وائٹ کالر, جس کو ہم کہتے ہیں جو مڈل کلاس فیملی ہے, اس نے کتنا بائیک آؤٹ کر لینا ہے. آپ کے منسٹرز جو ہیں وہ فروٹ لے کے جا رہے ہیں, آپ کی جو ریچ کلاس فیملیز ہیں وہ فروٹ لے کے جا رہے ہیں. وہ غریب, جو میں نے پہلے بھی کہا, جو غریب ہے نا اس نے مانگنا ہے, جو پہلے مانگ گزارا کر رہے ہیں نا, جس کی سیلف رسپیکٹ اسے تو مانگنا ہی مانگنا ہے. چلے غریب تو پہلے بھی وہ کہتے ہیں نا پھل نہیں کھاتا تھا, وہ بیچارہ پھر بھی صبر کر لے گا. مین جو بنیادی ضرورت ہے نا آٹا 2 وقت کی روٹی کے لیے, وہ نایاب ہو چکے ہیں. اب آپ دیکھیں جو تماشا لگایا گیا ہے مفت آٹے کے لیے, اس میں کئی اموات بھی رپورٹ ہو چکی ہیں, درجنوں افراد زخمی بھی ہو گئے ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت یہ لوگ انہی افراد کو دے رہے ہیں آٹا جو کہ اس میں رجسٹرڈ ہے آلریڈی. تو کیا ان کے گھروں میں یہ آٹا نہیں پہنچ سکتا؟ اور یہ ایک نیا ڈرامہ کہ ایک وقت میں ایک تھیلا ملے گا, دھکے بھی کھائیں, ذلیل بھی ہوں, اپنا مذاق بھی بنوائیں, جان سے بھی جائیں, لیکن ایک تھیلا لے کر جائیں گے. اس کے بارے میں کیا کہیں؟ اب جو ابھی جو انہوں نے کرنٹ جو آٹے کی قیمت تھی, جو سبسڈی تھی گورنمنٹ پہ, جو جیسے ہر چوک پہ, ہر بازار میں گورنمنٹ کی طرف سے ایک پوائنٹ نومینیٹ کیا گیا تھا, وہاں پہ گاڑیاں لگتی تھی, اور وہ گاڑیاں جو ہے وہ کوئی بھی آ کر آپ پرچیز کر سکتی تھی, آٹا میں بھی پرچیز کر سکتا, کوئی پرچیز کر سکتا تھا. انہوں نے اس چیز کو ختم کر دیا. انہوں نے بولا جی یہ سبسڈی ہم ختم کر رہے ہیں, اب یہ سبسڈی ہم دے رہے ہیں مفت آٹے کے جو ہے وہ پینل پہ ہم کر رہے ہیں. مفت آٹا کس کو مل رہا ہے؟ اگر آپ اپنے چینل کی توسط سے آپ سروے کریں آپ, تو جو حقدار گھرانے ہیں وہ تو اپنے ایک لائن میں لگنے سے وہ تو اپنی سیلف رسپیکٹ ختم کر رہے ہیں وہ اپنی. ٹھیک ہے, جو مسلمان کو, جو ہمارے معاشرے میں جو ایک چیز ہمیں بتائی گئی ہے کہ ایک مسلمان کی, ایک انسان کی, ایک انسانی اس کی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے, اس کی تعظیم ہوتی ہے. میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی کہ جب ان کی حکومت آئی ہے, انہوں نے وہ اسکیمز لانچ کی ہیں جس سے انسان کی جو سیلف رسپیکٹ ہے وہ ڈیمیج ہو. ٹھیک ہے, اب ایک شخص لائن میں کھڑا ہو آٹے کے لیے صبح سے لے کے شام تک, اپنے کاروبار وہ چھوڑ رہا ہے, اپنے خاندان کا وقت کو وہ چھوڑ کے مطلب وہاں پر لائن میں لگا ہوا ہے. بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, اسے ڈیوٹی پہ جانا ہو, اسے مزدوری, دیہڑی دار مزدور سے مزدوری کرنی ہے, مزدوری کرے گا, یا وہ 600-1000 روپے کا وہاں سے آٹا لے گا. آٹے میں جب وہ لگے گا وہاں پر جب رش پڑتی ہے, بغدڑ مچتی ہے, اس بغدڑ میں انسانی جانیں, کئی انسان جانوں کا ضیاع ہو چکا ہے. جس معاشرے سے آپ کا انصاف, آپ کا جو انسانیت کا جو درد ہوتا ہے, جب وہ ختم ہو جائے تو پھر اس معاشرے پر زوال ہی آتا ہے. اب گورنمنٹ آتا ہے,
اور ایک وقت تھا کہ جب شہباز شریف صاحب حکومت میں آنے سے پہلے جلسوں میں کہا کرتے تھے کہ دو نہیں ایک پاکستان، غریب کا الگ امیر کا الگ، یہ نہیں ہونے دیں گے. لیکن اب ان کے کچھ وزراء بڑی فخری انداز میں یہ کہتے ہیں کہ ہم نے غریب کا پاکستان الگ کر دیا ہے، امیر کا پاکستان الگ کر دیا ہے. اور یہ مسائل یوں ہی چلتے رہیں گے جس کا ہمیں سامنا کرنا ہے. انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.